بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل اسٹائلش ڈیزائن. آئی ہوپ آپ سب خیریت ہوں گے. آج کی اس ویڈیو میں آپ کے لیے بہت بیوٹیفل اینڈ آؤٹ کلاس ڈیزائن لے کر آئی ہوں جو کہ آپ کو بہت پسند آئیں گے. فرینڈ یہ بیبی ڈریس ہے, فیری فراک ہے, ڈریس ڈیزائن ہے. امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو بہت پسند آئے گی فرینڈ. اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا فرینڈ. اگر آپ میرے چینل پر ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا, بیل آئیکن کو پریس کیجیے گا. شکریہ فرینڈ. فرینڈ اگر آپ کو کوئی اور ڈیزائن پسند ہے تو کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ہم آپ کے لیے بہت پیارے پیارے بیبی ڈریس لے کر آئیں گے فرینڈ. ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیے گا. اینڈ تک دیکھنے کا شکریہ. آپ خود بھی دیکھیے گا, اپنی فرینڈ کو بھی دکھائیے گا, اور لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا. دعا میں بہت سارا یاد کیجیے گا. اللہ تعالیٰ ہر پریشانی ہر بیماری سے ہم سب کو دور رکھے, آمین. فرینڈ یہ دیکھیں کتنا پیارا ہے, کتنا آؤٹ کلاس ڈیزائن ہے. کلر کو بیچوں بیچ دیکھے آپ کتنی پیاری ہے فرینڈ. یہ دیکھیں فیری فراک ہے, کتنا پیارا ہے, بہت ہی آؤٹ کلاس ہے. پلیز فرینڈ سبسکرائب ضرور کیجیے گا, آپ کی بہت مہربانی ہوگی فرینڈ. آج کے لیے اتنا ہی, ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں. اوکے, اللہ حافظ.